बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और बात करेंगे कोरोना वायरस के हवाले से। कोरोना के मोहलिक वार में दिन ब दिन इजाफा। चिन्योट में 24 घंटों में 24 अफराद रिपोर्ट हुए हैं। टोबा में मजीद 7 अफराद में कोरोना पॉजिटिव आ गया है। झंग में एक शहरी में कोरोना की तस्दीक हो गई है। जी बिल्कुल, आपको अपडेट करें। कोरोना के मोहलिक वार में दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है। चिन्योट में 24 घंटों में 24 अफराद में वायरस की तस्दीक हुई। टोबा में मजीद 17 अफराद में कोरोना पॉजिटिव। झंग में एक शहरी में कोरोना की तस्दीक हुई। कोरोना के मोहलिक वार में दिन ब दिन इजाफा हो रहा है। 24 घंटों में 24 मरीज रिपोर्ट हुए हैं। टोबा में मजीद 17 अफराद में कोरोना पॉजिटिव आ गया है, जबकि झंग में एक शख्स में कोरोना की तस्दीक हुई है। आपको अपडेट कर रहे हैं। कोरोना वायरस की तीसरी लहर के पेश नज़र कोरोना के मोहलिक वार में दिन ब दिन इजाफा हो रहा है। चिन्योट में 24 घंटों में 24 अफराद रिपोर्ट हुए हैं। टोबा में मजीद 17 अफराद में कोरोना पॉजिटिव आ गया है। झंग में एक शहरी में कोरोना की तस्दीक हो गई है। इंतजामिया की जानिब से बारहा आगाह किया जा रहा है। कोरोना SOPs को फॉलो करने के हवाले से शहरियों में SOPs की इतनी तादाद नहीं देखी जा रही है और फुकदान पाया जा रहा है। शहरियों की जानिब से प्रॉपर SOPs फॉलो नहीं किए जा रहे। कोरोना के मोहलिक वार दिन ब दिन बढ़ रहे हैं। चिन्योट में 24 घंटे में 24 अफराद रिपोर्ट हुए हैं। टोबा में मजीद 17 अफराद में कोरोना वायरस पॉजिटिव आ गया है, जबकि झंग में एक शहरी में कोरोना की तस्दीक हो गई है। कोरोना वायरस के वार जारी हैं। कोरोना की SOPs फॉलो ना करने के हवाले से शहरियों की तादाद में इजाफा हो रहा है। कोरोना की तीसरी लहर, लॉकडाउन के बायस होटल बंद हो गए। मालिकान के साथ होटल वर्कर्स भी परेशान हो गए। वर्कर्स कहते हैं कि पहले भी तकरीबन 1 साल से लॉकडाउन की वजह से बेरोजगार रहे। अब दोबारा होटल बंद करने से घरों के चूल्हे ठंडे पड़ जाएंगे। आपको बता रहे हैं, कोरोना की तीसरी लहर के पेश नज़र लॉकडाउन के बायस होटल बंद हो गए हैं। तफसीलात जान लेंगे शाहिदा घुमन से। शाहिदा, बताइएगा होटल मालिकान और काम करने वालों का क्या रद्द-ए-अमल सामने आया है? जी, कोरोना SOPs के तहत हुकूमत की जानिब से कोरोना के बढ़ते हुए केसेस के पेश नज़र यहाँ पर दीगर तलीमी अदारे और तमाम जो मराकज़ हैं वो बंद कर दिए गए। वहीं पर होटल जो है वो भी बंद करने का अंदिया जो है वो हुकूमत की जानिब से दे दिया गया, जिस पर न सिर्फ शहरी परेशान है, होटल मालकान परेशान है, तो इसके साथ साथ जो होटल में काम करने वाले वर्कर्स और मजदूर तबका है वो ज़्यादा परेशान दिखाई देता है। क्योंकि मजदूर तबका ये कहना है कि पहले भी लॉकडाउन की वजह से उनका जो है वो काफ़ी नुकसान हो चुका। अब दोबारा से जो है वो हुकूमत की जानिब से लॉकडाउन में जो होटल बंद कर रहे हैं, तो हमारे साथ मौजूद हैं वर्कर्स, उनसे जानते हैं क्या कहना चाहेंगे। तो बताइएगा, हुकूमत की जानिब से लॉकडाउन की वजह से ये बंद किए जा रहे हैं होटल्स, और तमाम जब बंद कर दिए जाएंगे तो कितना नुकसान होगा वर्कर्स? जी, बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। क्राइसिस का सामना पहले भी 7 माह हमने किया है, अब तो हमारे में हिम्मत नहीं है। चूल्हे ठंडे हो जाएंगे, गरीब लोग हैं हम, और हमारे साथ ज़्यादती है। पहली दफ़ा भी ऐसा हुआ हमारे साथ, अब फिर सबसे पहले शादी हाल को टारगेट किया जा रहा है। जी, पहले भी ऐसा ही हुआ, अब दोबारा से सबसे पहले शादी हाल ही बंद किए जा रहे हैं। आप बताइएगा क्या मुतालबा करेंगे? मुतालबा यही है कि छोटे छोटे बच्चे हैं हमारे, और रोज़गार यही है हमारा, तो और कोई कारोबार भी नहीं है। तो मेहरबानी हुकूमत के आगे इल्तमास है, मेहरबानी करें, हमारा कुछ ख्याल करें। शादी हाल खुले रहने चाहिए और लोगों का जो है रोज़गार चलना चाहिए। अच्छा, क्या शादी हाल में SOPs को फॉलो किया जा रहा है? जी, यही है, शादी हाल को टारगेट कर रहे हैं। वर्कर्स की दुहाई सामने आई है कि हुकूमत अपने फैसले पर नजरसानी करे। शाहिदा घुमन आप तफसीलात से आगाह कर रही थी। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि लॉकडाउन के फैसले पर छोटे ताजिरों का शदीद रद्द-ए-अमल सामने आया है। ब्राइडल मार्केट के सदर मिर्जा शहबाज कहते हैं कि अभी पिछले साल के लॉकडाउन के नुकसान पूरे नहीं हुए, तो हुकूमत की जानिब से ऐसा फैसला सामने आया है। मज़ीद जानते हैं फजील अहमद से। जी अपडेट कीजिएगा। बिल्कुल, हुकूमत की जानिब से कोरोना वायरस के बढ़ते केसेस के ख़तरे के पेश नज़र पंजाब के 6 अजला में लॉकडाउन का ऐलान किया गया है, और जो लॉकडाउन का ऐलान हुआ है इस पर जो ताजर तबका है उसका शदीद रद्द-ए-अमल सामने आ रहा है कि हफ़्ते में 5 रोज़ जो दुकानें हैं वो खुलेंगी, और वो शाम 6 बजे तक टाइम टेबल होगा, और हफ़्ते में 2 रोज़ मुकम्मल तौर पर हफ्ता और अतवार के रोज़ मार्केटें बंद रहेंगी, जिसकी वजह से जो ताजर तबका है उनका कहना है कि हमारा कारोबार जो है वो मुतासर होगा। बानो मार्केट के सदर मिर्ज़ा शहबाज मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं वो क्या कहेंगे। जी मिर्ज़ा साहब, बताइएगा क्या कहेंगे इस हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
آپ دیکھیں کہ پچھلا جو لاک ڈاؤن گزرا ہے اس کے ابھی تک اثرات ہیں. بہت سے لوگ بے روزگار ہو گئے ہیں, ڈیفالٹر ہو گئے ہیں, ابھی تک ہمارے پاس کیسز آ رہے ہیں, تھانوں میں جا رہے ہیں. اب یہ گورنمنٹ دوبارہ لاک ڈاؤن لگانے کی تجویز دے رہی ہے. اس میں جو آپ دیکھیں جو امیر تاجر طبقہ ہے نا, اس کو کوئی فرق نہیں پڑے گا, چاہے وہ تاجر ہے, چاہے وہ بیوروکریٹ ہے, چاہے وہ کوئی سیاستدان ہے, ان کو کوئی فرق نہیں پڑے گا. اس میں جو فرق پڑے گا مڈل کلاس کو فرق پڑے گا, جو ڈیلی بیسس پہ کام کرتے ہیں ان کو فرق پڑے گا. مجھے اس بات کی سمجھ نہیں آتی, گورنمنٹ کرونا سے میں بچانا چاہتی ہے اور بھوک سے مارنا چاہتی ہے. یہ ہم اس کی مذمت کرتے ہیں. 5 دن کہاں سے کاروبار ہوگا, مجھے یہ بتائیں. بے روزگاری میں اضافہ ہوگا اور آپ دیکھیں کہ جرائم میں اضافہ ہوگا. بے روزگاری میں اضافہ ہوگا. بہت شکریہ فضیل تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. کورونا کے بڑھتے وار کمالے میں انتظامیہ کی جانب سے لاک ڈاؤن پر عمل درآمد کرانے کے لیے دکانیں بند کرا دی گئی. دکانیں بند ہونے سے دکانداروں اور مزدور پریشان ہو گئے. اسی پر بات کریں گے رضوان خان سے. رضوان بتائے گا دکاندار اور مزدور پریشان ہیں. کورونا کے خدشات کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک دفعہ پھر لاک ڈاؤن کا نفاذ پر عمل درآمد کروانے کے لیے میونسپل کمیٹی, انتظامیہ, پولیس نفری کے ہمراہ یہاں پر دکانیں بند کرواتی ہوئی نظر آ رہی ہے. تو تاجر برادری خاصی پریشان بھی دکھائی دیتی ہے. ان کا کہنا ہے کہ پہلے ہی کاروبار جو ہے مکمل طور پر جو ہے تباہ ہو چکا تھا, لیکن دوبارہ سے لاک ڈاؤن اور جو ہے شام 6 بجے کا ٹائم ہے وہ قابل تفتیش ہے. بات کریں گے, ہمارے ساتھ موجود بھی ہیں, تو ان کا سوال سمجھیے گا. کیا کہیں گے آپ, ایک دفعہ پھر حکومت لاک ڈاؤن کی جانب جا رہی ہے, دکانیں بند کروائی جا رہی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ رضوان صاحب. رضوان صاحب, ہم تاجر برادری بالکل یہ SOPs پر عمل کرنے کے لیے تیار ہیں, لیکن حکومت وقت کو بھی سوچنا چاہیے. جو ہمارا چھوٹے تاجر ہیں وہ بالکل پس گئے ہیں. بے روزگاری انتہا کو پہنچ چکی ہے کہ کورونا کی پہلی لہر, پھر دوسری لہر, پھر اب یکدم تیسری لہر آ گئی. تو اس میں ہمیں یکدم لاک ڈاؤن کا آرڈر دے دیا گیا. ہم اس میں SOPs کے ساتھ عمل کرنے کے لیے تیار ہیں. ہم اپنے لاک ڈاؤن کا آرڈر جاری کر دیا گیا ہے, جس پر مزدور اور دکاندار پریشان ہیں. رضوان خان آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. کورونا کی بڑھتی لہر, حکومت کے سخت فیصلے سامنے آئے ہیں. مزید جانتے ہیں شاہد محمود سے. جی شاہد, اپڈیٹ کیجیے گا. جی بالکل, اگر بات کی جائے حکومت کی جانب سے کورونا کے پیش نظر جو ہے لاک ڈاؤن کا اعلان کیا, جس کے بعد توبہ ٹیک سنگھ میں آج جو ہے انتظامیہ کی جانب سے لاک ڈاؤن پر عمل درآمد کروانے کے حوالے سے متحرک ہوئی ہے. چیف آفیسر سمیت متعدد شخصیات کی جانب سے آپریشن کیا جا رہا ہے. بہت ساری جگہ پر تاجر برادری کے ساتھ جو ہے معاملات بھی ہوئے ہیں, وہاں پہ جھگڑا بھی ہوا ہے. لیکن اس وقت میرے ساتھ چیف آفیسر موجود ہیں, ان سے بات بھی کرتے ہیں, ان سے جانتے بھی ہیں. تو سی صاحب, کس طرح دیکھتے ہیں آج آپریشن کیا جا رہا ہے دکانیں بند کرنے کے حوالے سے, اور بہت ساری جگہ پہ آپ کے ساتھ جو ہے جھگڑے بھی ہوئے ہیں وہاں پہ؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بالکل, حکومت پنجاب کی ہدایات کے مطابق جو جن کاروباروں کو اجازت نہیں ہے ہفتہ وار کام کرنے کی, ان دکانوں کو بند کروایا جا رہا ہے. عوام کو آگاہی کی ضرورت ہے. عوام ابھی جو ہے کوآپریٹ نہیں کر رہے ہمارے ساتھ, تو دکانوں کو سیل بھی ہم کر رہے ہیں جو وائلیشن کر رہے ہیں یہاں پہ. تو ہماری یہی درخواست ہے عوام سے کہ نیوز کو دیکھیں اور جو نوٹیفیکیشن آیا اس کو پڑھیں. اس کے مطابق چونکہ یہ بیماری کرونا وائرس جو ہے اس کا 3rd ویو جو ہے وہ آ رہی ہے, اور اس میں انفیکشن کا جو ریٹ ہے وہ کافی بڑھ چکا ہے. تو یہ ہمارے حق میں بہت بہتر ہے کہ اگر ہم احتیاط کریں گے اس ٹائم پہ تو اس بیماری کے اثرات سے بچا جا سکتا ہے. اچھا, تو سر جو لوگ مشتعل ہوئے ہیں سرکاری ملازمین کے ساتھ, اس حوالے سے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ جی بالکل, شہر کے اندر ایک جگہ پہ یہ واقعہ پیش آیا, میں خود بھی وہاں پہ موجود تھا. تو ان کے خلاف قانونی کارروائی کی جا رہی ہے. ہم نے استغاثہ وہاں پہ بھجوا دیا ہے, اور انشاءاللہ جو بھی قانون کے مطابق ان کی سزا بنتی ہے ہم ان کو ضرور دلوائیں گے. جی بالکل, جس طرح بات سنیں, اور اس وقت بھی بہت شکریہ شاہد تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. چینی میں چینی کی بڑھتی قیمتوں اور بلیک میں فروخت سے شہری پریشان ہو گئے. فی کلو چینی کا سرکاری ریٹ 83 روپے, جبکہ عام مارکیٹ میں 90 سے 95 روپے تک فروخت ہونے لگا. چینی, آٹا, اشیاء ضروریہ کی بڑھتی قیمتوں پر شہری مایوس ہو گئے. اسی پر بات کر لیتے عبدالقدیر سے. عبدالقدیر بتائے گا, شہری مایوس ہیں, اشیاء خورنوش فراہم نہیں ہو رہی. ہاں جی بالکل, تبدیلی سرکار بڑھتی مہنگائی کو کنٹرول کرنے میں ناکام دکھائی دے رہی ہے. بات کی جائے چینی کی قیمتوں کے حوالے سے تو سرکاری نرخ نامے کے مطابق چینی جو ہے وہ 83 روپے فی کلو ہے, لیکن عام مارکیٹ میں چینی جو ہے وہ 95 سے 100 روپے مختلف جگہوں پر فروخت ہو رہی ہے. لیکن
प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट की जानिब से, ज़िला इंतजामिया की जानिब से कोई इक़दाम नहीं किए जा रहे कि सरकारी नरखनामे पर अमल दरामद करवाया जा सके। इस वाले कुछ शहरी भी हमारे साथ मौजूद है, उनसे भी बात करने की कोशिश करते हैं। सर, आप देखिएगा कि चीनी जो है वो सरकारी नरखनामे के मुताबिक आम मार्केट में मिल नहीं रही, क्या कहते हैं, क्या हुकूमत से मुतालबा करना? अस्सलाम वालेकुम सर, जो चीनी का है ना वो हर जगह पे बहुत ज़्यादा गैप चल रहा है। वो ये है कि हम जिधर भी जाते हैं यूटिलिटी स्टोर्स पर जा रहे हैं, उनका रेट है अलहदा होता है लेकिन उसके ऊपर चीनी मुयस्सर नहीं है, ठीक है। और मार्केट से लेते हैं तो उनका रेट ही बहुत हाई है, सरकारी नरखनामे के हिसाब से वो चीनी हमें फ़राहम नहीं कर रहे, ठीक है। लिहाजा हुकूमत को चाहिए इसके बारे में बेहतर इक़दाम करे, जो महंगी दे रहे हैं उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाए, लिहाजा गरीबों के बारे में सोचा जाए, हमारी तो ये राय है। बिल्कुल शहरी की बात आपने सुनी, शहरी को यही मुतालबा सामने आ रहा है कि चीनी की बढ़ती कीमतों को कंट्रोल करने के साथ साथ सरकारी नरखनामे के मुताबिक आम मार्केट में जो है चीनी की फराहमी को यकीनी बनाया। बढ़ती कीमतों पर शहरी मायूसी का शिकार हैं। अब्दुल कदीर आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। दूसरी जानिब नून लीग के डिविजनल इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी राना एहसान अफजल की हुकूमती पॉलिसियों पर तनकीद सामने आई है। मजीद जानते हैं अब्दुल रहमान से, जी अपडेट कीजिएगा। बात की जाए यहाँ पर मुल्की मईशत की सूरत-ए-हाल की, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो हुकूमत है उनकी जानब से तो ये दावा किया जा रहा है कि वो मईशत को बिल्कुल जो राइट डायरेक्शन पे चला रहे हैं और बेहतर सूरत-ए-हाल है और आने वाले दिनों में जॉब्स भी क्रिएट होंगी, जो एक्सपोर्ट्स हैं वो भी बेहतर होंगी। लेकिन PMLN की जानब से तनकीद भी की जा रही है, तो इसी हवाले से यहाँ पर हमारे साथ डिविजनल इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी मौजूद हैं, उनसे हम बात भी करेंगे, जानेंगे। राना साहब बताइए क्या कहेंगे मौजूदा जो सूरत-ए-हाल चल रही है, कोई हौसला अफजा है या अभी जो हालात है वो ख़राब है मौशी? देखिए, मैं समझता हूँ कि अभी भी इकॉनमी जो है वो बड़ी मुश्किलात में है और उसकी 2-3 वजूहात हैं। सबसे पहले तो आप देखें कि मुख्तदर जो इदारे हैं, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट्स हैं दुनिया भर में, IMF उनमें एक है। IMF ये कह रहा है कि आपकी जो इकॉनमी है वो 1 से 1.5% की रेशो से बढ़ेगी, GDP ग्रोथ आएगी। इसका ये मतलब है कि आपकी जो आबादी की जो बढ़ने की शरह है वो 2.5% है, तो उससे नीचे अगर मीशत बढ़ेगी तो कोई जॉब क्रिएशन नहीं होगी, जो कि एक बुरी खबर है नए ग्रेजुएट्स के लिए। और वो बच्चे जो अभी मार्केट में जॉब्स के लिए ढूंढेंगे, इसका मतलब कि अगले इस साल फाइनेंशियल ईयर में जॉब क्रिएशन नहीं है। दूसरी तरफ हुकूमत की अगर टैक्स कलेक्शन की बात की जाए तो हुकूमत 4.9 ट्रिलियन का उन्होंने हदफ रखा है। मुश्किल है कि वो रीच करें, जो मुख्तलिफ फिगर्स आ रहे हैं वो कि 400-500 अरब से शॉर्टफॉल होगा। तो इसका असर जो डेवलपमेंट, ऑलरेडी एक छोटा बजट उन्होंने रखा हुआ था उस पर आएगा और डेवलपमेंट और भी कम होएगी, और पहले ही नहीं हो रही हुकूमत की तरफ से, तो वो भी एक मुश्किल हालात के अंदर है कि फिस्कल डेफिसिट आपका बढ़ जाएगा। हुकूमत बहुत फोकस करती रही है कि एक्सपोर्ट्स बेहतरी की तरफ हैं, तो एक्सपोर्ट्स की यह हालत है कि $16 अरब की एक्सपोर्ट हुई है पहले 8 महीनों के अंदर। तो इस मुनाफसत से जब आप प्रोजेक्शन करते हैं कि अगले 4 महीनों में भी अगर 2 अरब की हो जाए तो हम सिर्फ $24 अरब की एक्सपोर्ट्स के हदफ को रीच करेंगे, जो PMLN के आखिरी साल से भी कम है। और पिछले इनके जो अब ये तीसरा साल ख़त्म होने को है, तो 3 सालों में इन्होंने मुस्लिम लीग नून के आखिरी साल से एक्सपोर्ट्स को बढ़ाया नहीं है, कम किया। और ये इस चीज़ के बावजूद है कि आपने डॉलर को इतना स्ट्रेंथन किया। और 115। बहुत शुक्रिया अब्दुल रहमान तफसीलात से आगाह करने के लिए। अब सीवरेज मसाइल होंगे ठीक, नए पाइपलाइंस भी बिछाई जाएंगी। जंग के बासियों के लिए अच्छी खबर है, सीवरेज मसाइल पर काबू पाने के लिए मरकजी सीवरेज लाइंस की सफाई कराने का फैसला कर लिया गया। म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन ने फैसलाबाद की निजी कंपनी को सफाई का ठेका दे दिया। सीवरेज लाइंस ब्लॉकिंग खत्म होने से मसाइल में कमी आएगी, आपको इस हवाले से बता रहे हैं। अब सीवरेज मसाइल होंगे ठीक, नए पाइपलाइंस भी बिछाए जाएंगे। जंग के बासियों के लिए अच्छी खबर आ गई है, सीवरेज मसाइल पर काबू पाने के लिए मरकजी सीवरेज लाइंस की सफाई कराने का फैसला कर लिया गया। म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन ने फैसलाबाद की निजी कंपनी को सफाई का ठेका दे दिया है। तफसीलात जान लेंगे उवैस खान से, उवैस आगाह कीजिएगा। मुल्क जंग में गर्मियों की आमद से कबल ही ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से सीवरेज के मसाइल पर काबू पाने के हवाले से इक़दाम का अमल शुरू कर दिया गया और इस हवाले से ज़िला भर के अंदर बड़े प्रोजेक्ट का आगाज़ किया गया। इस प्रोजेक्ट में जो है तमाम जो अंडरग्राउंड सीवरेज की पाइपलाइंस हैं उसकी जो है वो सफाई की जाएगी और इस हवाले से फैसलाबाद की निजी कंपनी को जो है वो टेंडर भी फराहम कर दिया गया है। म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के मुताबिक इस तमाम सर सफाई से जो है वो सीवरेज की लाइन जहाँ पर जो ब्लॉकेज के हवाले से खासी हद तक मसाइल का सामना करना पड़ता था, जिसके बायस गुंजान आबाद इलाकों
علاقوں میں خصوصی طور پہ جو ہے وہ پانی کا اوور فلو کے باعث جو ہے اہل علاقہ کو شدید حد تک مسائل کا سامنا تھا، ان مسائل پر قابو پانے میں بڑی حد تک مدد مل سکے گی۔ اس حوالے سے جو ہے MP معاویہ اعظم ان کی جانب سے بھی اس تمام پروجیکٹ کو جو ہے وہ سراہا گیا اور امید کا اظہار کیا گیا ہے کہ میونسپل کارپوریشن کے اس اقدام سے یقینی طور پر سیوریج کے مسائل پہ قابو پانے میں بڑی حد تک مدد مل سکے گی۔ MP معاویہ اعظم کا کہنا ہے کہ سیوریج کے مسائل پر قابو پانے کے لیے جو ہے وہ مزید اقدامات بھی کیے جا رہے ہیں۔ گزشتہ سال جو ہے وہ کرونا ایمرجنسی کے باعث جو ہے سیوریج لائنز کی سالانہ جو ہے وہ صفائی کا عمل ممکن نہیں ہو پایا تھا، جس کے باعث ہر علاقہ کو جو علاقہ ہے ان کو شدید حد تک مسائل کا سامنا کرنا پڑا تھا، جبکہ شہریوں کے بھی اس حوالے سے بڑی حد تک شکایات بھی سامنے آ رہی تھی۔ تاہم اس ٹینڈر کے دینے سے جو ہے امید کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ سیوریج لائن کی بلاکیج کا عمل جو ہے وہ ختم ہو کے جو ہے وہ سیوریج کے مسائل پر قابو پایا جا سکے گا۔ سیوریج کے مسائل پر قابو پایا جا سکے گا۔ اویس خان اب تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ آپ کو بتائیں کہ واضح کی مبینہ غفلت، فیصل آباد کی اہم شاہراہوں سے گٹروں کے ڈھکن غائب، حادثات ہونا معمول۔ آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ کریں کہ واضح کی مبینہ غفلت سامنے آئی ہے۔ فیصل آباد کی اہم شاہراہوں سے گٹروں کے ڈھکن غائب ہو گئے، حادثات ہونا معمول بن گئے۔ آپ کو اپڈیٹ کریں کہ واضح کی مبینہ غفلت، فیصل آباد کی اہم شاہراہوں سے گٹروں کے ڈھکن غائب ہو گئے، حادثات ہونا معمول بن گئے۔ واضح کی مبینہ غفلت، فیصل آباد کی اہم شاہراہوں سے گٹروں کے ڈھکن غائب ہو گئے، ڈھکن غائب ہونے کے باعث حادثات میں اضافہ ہونے لگا۔ مین ہول میں اکثر اوقات بچے بزرگ گر جاتے ہیں۔ مزید جانتے ہیں علی رضا سے۔ جی علی رضا، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، نااہلی کی جو دیکھنے میں سامنے آئی ہے، جس میں واسا کی جانب سے فیصل آباد کی اہم شاہراہوں پہ جو گٹروں کے ڈھکن ہے وہ غائب ہو چکے ہیں، جس پہ شہری جو ہے وہ سراپا احتجاج ان کا یہ کہنا ہے کہ نہ صرف جامعہ چشتیہ چوک، ملے چوک، عبداللہ پور اور جڑاوالا روڈ پر تمام جتنی بھی مین شاہراہ ہیں وہاں پہ جو ہے وہ گٹروں کے ڈھکن غائب ہیں، جس میں جو ہے وہ بچے، خواتین جو ہے رات کے اوقات اندھیرا ہونے کے باعث جو ہے وہ گر جاتی ہیں، گاڑیوں کے ٹائر جو ہے وہ گھنٹوں پر جاتے ہیں۔ کچھ میں صاحب موجود ہیں جو یہاں پہ مارکیٹ میں ہیں، سر بتائیے کتنی مشکل ہوتی ہے گھٹن جو ڈھکر کے گھٹن نہیں ہے وہ اس حوالے سے کیا کہیں؟ السلام علیکم سر اسی بڑے پریشان ہیں، بہت مین روڈ چل رہا ہے، مارکیٹ ہے، ادھر گاڑی بھی گرتی ہیں، انسان بھی گرتے ہیں، کوئی دیکھنا چاہیے، سوچنا چاہیے، مہربانی آپ کی بڑی ہوگی۔ اسی بڑے پریشان ہیں سر، بچے بھی گرتے ہیں، گاڑیاں گرتی ہیں، موٹر سائیکل گرتے ہیں، عورتیں بھی گرتی ہیں، کہ مہربانی اس کے بارے میں سوچا جائے تو۔ جی بالکل سوچا جائے۔ یہاں پہ اور بھی موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں۔ سر بتائیے گا اکثر آپ گزرتے ہیں، کتنی مشکل ہے یہاں پہ جو ہے وہ گٹر کرنا؟ بہت مشکل ہوتی ہے جی، بہت بچے ہیں، گاڑیاں گرتی ہیں، عورتیں گرتی ہیں، بہت زیادہ لوگوں کا ہوتا ہے۔ ہاں جی نقصان ہوتا ہے۔ یہاں کی مارکیٹ ہے، یہاں پہ لوگ بھی کم آتے ہوں گے اس وجہ سے؟ اس وجہ سے لوگ آتے ہیں، گاڑیاں کم آتی ہیں۔ ہاں جی لوگ کم گزرتے ہیں ادھر سے، گرتے ہیں۔ جی بالکل، جو شہر پہ اکثر اوقات بچے شہریوں کو مشکلات کا سامنا۔ بہت شکریہ علی رضا تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ آپ بتا رہے تھے کہ واضح کی مبینہ غفلت، فیصل آباد کی اہم شاہراہوں سے گٹروں کے ڈھکن غائب ہو گئے، ڈھکن غائب ہونے کے باعث حادثات میں اضافہ ہونے لگا۔ مین ہال میں اکثر اوقات بچے بزرگ گر جاتے ہیں۔ اعلی حکام سے مطالبہ ہے کہ گٹروں کے ڈھکن لگائے جائیں۔ پنجاب حکومت نے صوبائی وزراء کو انتظامی امور کی مانیٹرنگ کے لیے ذمہ داریاں سونپ دی۔ صوبائی وزیر کھیل رائے تیمور بھٹی ضلع فیصل آباد کو مانیٹر کریں گے۔ قیمتوں میں استحکام، پالیس کارکردگی، علاج، معالجہ، صفائی ستھرائی کی مانیٹرنگ اور کھلی کچہریاں لگانا ذمہ داریوں میں شامل ہوگا۔ اسی پر مزید بات کر لیتے ہیں عمیر عظمت سے۔ عمیر بتائیے گا ذمہ داریوں میں شامل ہوں گی یہ چیزیں؟ جی پنجاب حکومت کی جانب سے صوبہ پنجاب میں انتظامی امور کی جو نگرانی ہے وہ وزراء سے کروائے جانے کا فیصلہ کیا گیا ہے، اور اس حوالے سے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے صوبے کے مختلف اضلاع میں مختلف وزراء کو ڈیوٹیاں تفویض کر دی ہیں کہ وہ انتظامی امور کی مانیٹرنگ کریں گے۔ اس حوالے سے فیصل آباد کے لیے صوبائی وزیر کھیل اور یوتھ افیئرز رائے تیمور خان بھٹی کو ڈیوٹی تفویض کی گئی ہے کہ وہ فیصل آباد میں جتنے بھی اشیاء خوردونوش کی قیمتوں میں استحکام کے امور کو مانیٹرنگ کریں گے۔ اس حوالے سے پرائس کنٹرول کمیٹیوں کی مانیٹرنگ کریں گے، اور جتنے بھی
اس حوالے سے معاملات ہیں، منڈیوں میں بولیاں ہیں یا پھر یوٹیلیٹی سٹورز ہیں یا دیگر مارکیٹوں میں اشیاء خورد و نوش کی قیمتوں میں استحکام رکھنے کی ذمہ داری جو ہے وہ رائے تیمور بھٹی کو سونپی گئی ہے۔ اسی طرح فیصل آباد میں امن و امان کو یقینی بنانے کے لیے اور پولیس کی کارکردگی کو مانیٹرنگ کرنے کے لیے بھی رائے تیمور بھٹی کی ذمہ داری لگائی گئی ہے۔ ہسپتالوں میں علاج معالجے کی بہتر سہولیات، کھلی کچہریوں کے انعقاد اور اراضی سینٹرز میں جو شہریوں کو درپیش مشکلات ہیں ان کی مانیٹرنگ کے لیے اور ان کے خاتمے کے لیے بھی رائے تیمور خان بھٹی جو ہے وہ ذمہ داریاں سر انجام دیں گے۔ ذرائع کے مطابق پنجاب حکومت کی جانب سے مانیٹرنگ کے لیے ذمہ داریاں سونپ دی گئی ہیں۔ عمیر عظمت آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ وقت نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے صرف سٹی 41